أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. جی سورہ روم آج ہم شروع کریں گے. الف لام میم اس کا معنی اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہیں بھائی. غلبت الروم مغلوب ہوئے روم والے, مغلوب ہوئے روم والے. فی ادن الارض بہت قریبی زمین میں. وہم من بعد غلبہم اور وہ اپنے مغلوب ہونے کے بعد. سیغلبون ان قریب غالب ہوں گے. سین قریب کے لیے آتا ہے بھائی, مضارع قریب, قریب مستقبل قریب کے لیے. سیغلبون ان قریب غالب ہوں گے. فی بضع سنین چند سالوں میں. للہ الامر من قبل ومن بعد اللہ ہی کے لیے حکم ہے اس سے پہلے بھی. ومن بعد اور اس کے بعد بھی اللہ ہی کے لیے امر ہے, یعنی اللہ ہی کے ہاتھ میں ہر کام ہے اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی. وَيَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ اور اس روز خوش ہوں گے مومنین. بِنَصْرِ اللَّهِ اللہ کی مدد سے ساتھ. يَنْصُرُ مَنْ يَشَاءُ اللہ مدد فرماتے ہیں جس کی چاہتے ہیں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور وہ زبردست اور نہایت مہربان ہیں. بھئی یاد رکھیے کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں روم اور کسرا یہ دو بہت بڑی سلطنتیں تھیں. یوں سمجھیے یہ اس زمانے کی سپر پاورز تھیں بھائی, جیسے آج کل امریکہ ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی دنیاوی اعتبار سے کوئی ملک ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا بھائی. جیسے اب تو صرف امریکہ ہے, کچھ عرصہ پہلے روس اور امریکہ دونوں تھے. پھر روس جب اس نے مسلمانوں کے ساتھ ٹکر لی, افغانستان پر حملہ آور ہوا, تو اللہ تعالیٰ نے اس کی طاقت ختم فرما دی, اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے. اگرچہ بھی اب بھی بہت بڑی حکومت ہے, لیکن بہرحال وہ پہلے والے جیسی حالت اس کی اب باقی نہیں رہی بھائی. تو اس زمانے کے اندر روم اور کسرا بہت بڑی طاقتیں تھیں, بڑے طاقتور ملک تھے اور بہت بڑے بڑے علاقے تھے جو ان کی سلطنت میں داخل تھے, بڑی سلطنتیں تھیں. اور یہ جو فارس والے تھے یہ آتش پرست تھے, آگ کی عبادت کیا کرتے تھے. تو یہ مشرکین مکہ کے قریب ہوئے. مشرکین مکہ ان کو اپنا قریبی سمجھتے تھے کہ جس طرح ہم بتوں کی عبادت کرتے ہیں, بتوں کو سجدے کرتے ہیں, اسی طرح یہ بھی آگ کو سجدہ کرتے ہیں. جبکہ روم والے جو تھے وہ عیسائی تھے, اہل کتاب تھے, اور اہل کتاب مسلمانوں کے نسبتاً قریب تھے کہ جس طرح مسلمان ایک آسمانی دین کو مانتے ہیں اور کتاب رکھتے ہیں, اللہ کی طرف سے کتاب آئی ہے, اسی طرح روم والے جو تھے وہ بھی آسمانی دین کا
یعنی آسمانی دین والے تھے اور اللہ اہل کتاب تھے بھائی. تو ان کے روم والوں اور فارس والوں کے درمیان جنگیں ہوتی رہتی تھیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد پانچویں سال میں روم والوں اور کسرا والوں کے درمیان ایک بہت بڑی جنگ ہوئی, اور اس جنگ کے اندر روم والے جو اہل کتاب تھے ان کو شکست ہوئی. ان کی سلطنت کے بہت سے حصوں پر کسرا فارس والے جو تھے اور فارس والوں نے قبضہ کر لیا بہت بڑے حصے پر, یہاں تک کہ قریب ان کا جو دارالحکومت تھا وہ بھی خطرے میں پڑ گیا بھائی. عیسائیوں کی ایک بڑی مقدس صلیب تھی جس کا وہ بڑا احترام کرتے تھے, اس کو بھی وہ فارس والے نکال کر لے گئے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو اس پر کفار مکہ مشرکین مکہ نے بڑی خوشیاں منائی بھائی, بڑی خوشیاں منائی کہ روم والوں کو شکست ہو گئی, اور مسلمانوں سے باقاعدہ کہنے لگے کہ دیکھو فارس والے جو تھے وہ ہمارے بھائی اور روم والے تمہارے بھائی, اور جس طرح ہمارے بھائیوں یعنی فارس والوں نے روم والوں کو عبرتناک شکست دی ہے اور ان کی مملکت کا بڑا حصہ چھین لیا اور ان کو تباہ و برباد کر دیا, اسی طرح اگر ہمارے اور تمہارے درمیان جنگ ہوئی تو ہم بھی تمہیں اسی طرح ختم کر دیں گے, مٹا ڈالیں گے. تو چونکہ روم والے اہل کتاب تھے اس لیے طبعاً مسلمانوں کو بھی یہی تمنا تھی کہ وہ جیتیں. جب ان کی شکست ہو گئی تو مسلمانوں کو طبعی طور پر بڑا غم ہوا, اور پھر مشرکین کے یہ طعنے بھی اس طرح کے کہ ہم تمہیں ختم کر دیں گے, مسلمان بڑے آزردہ اور رنجیدہ تھے اس بات پر. تو اس وقت یہ آیتیں نازل ہوئیں بھائی. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ غلبت الروم, روم والے مغلوب ہو گئے یعنی ان کو شکست دی گئی. تو شکست دی گئی روم والوں کو. فی ادنا الارض, ادنا اس میں تفصیل ہے بہت قریبی بھائی, فی ادنا الارض بہت قریبی زمین میں, سب سے قریبی زمین کے اندر بھائی, یعنی یہ جو جہاں پر ان کو شکست ہوئی تھی یہ عرب کے ساتھ ہی علاقہ تھا قریب ہی جہاں پر ان کے شکست ہوئی بھائی. ازرعات اور بسرا کہتے ہیں بھائی, ازرعات الف زال را عین الف اور تا دو نقطوں والی بھائی, ازرعات. اور بسرا با صاد را اور یا, یا بھائی با صاد را یا بسرا. ازرعات اور بسرا کے مقام پر جو ہے ان کی سب سے بڑی لڑائی ہوئی بھائی. جگہ جگہ لڑائیاں ہوتی تھیں تو اس مقام پر ان کی سب سے بڑی لڑائی ہوئی, بڑے بہت بڑے بڑے لشکر یہاں ان کے ٹکرائے, اور پھر یہاں پر وہ روم والوں کو عبرتناک شکست ہوئی بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں غلبت الروم, روم والے مغلوب ہوئے. فی ادنا الارض بہت قریب کی زمین, بہت قریب کی زمین میں, میں نے بتایا یہ مقام جہاں شکست ہوئی عرب کے نسبتاً کیا تھا, عرب کے قریب تھا بھائی بڑا. وہم من بعد غلبہم, اور وہ اپنے مغلوب ہو جانے کے بعد, سیغلبون عن قریب غالب ہوں گے. فی بضع سنین چند سالوں کے اندر بھائی, چند سالوں کے اندر بھائی. دیکھیے روم کو اتنی زبردست شکست ہوئی تھی کہ ان کی سلطنت کا میں نے بتلایا بہت بڑا حصہ جو ہے کس کے قبضے میں چلا گیا تھا, فارس والوں کے, اور ان کی طاقت تقریباً ختم ہو گئی, طاقت ختم ہو گئی, اور ان کا دارالحکومت بھی خطرے میں پڑ گیا تھا, قریب تھا کہ فارس والے اس پر بھی قبضہ کر لیتے بھائی. تو اتنی عبرتناک شکست ہونے کے بعد اب بظاہر کوئی صورت ان کے سر اٹھانے یا پھر اپنی مملکت کو اسی طرح
پورے مملکت کو اپنے قابو میں کرنے کی کوئی دنیاوی اعتبار سے قریب میں کوئی ایسی صورت دکھائی نہیں دیتی تھی. فوج ساری تقریباً تباہ ہو چکی بھائی، بہت کم باقی. تو عین اس موقع پر اللہ کی طرف سے یہ اعلان ہوتا ہے کہ روم والے مغلوب تو ہو گئے لیکن عن قریب یہ دوبارہ غالب آئیں گے، فی بضع سنین، چند سالوں کے اندر بھائی، چند سالوں کے اندر. بضع کا اطلاق یاد رکھیے عربی زبان میں 3 سے لے کر 9 تک ہوتا ہے، بعض نے کہا 3 سے لے کر 10 تک بھائی. تو بضع کا اطلاق عربی میں کتنے سالوں پر ہوتا ہے؟ 3 سے لے کر، بضع کا اطلاق 3 سے لے کر 9 تک ہوتا ہے. پھر بضع سنین چند سالوں میں، یعنی 3 سے 9 سال کے اندر بھائی، اور تین صرف یہ زیادہ سے زیادہ 9 سال پر اطلاق ہوا، اور 9 سال میں ایسی کوئی صورت بظاہر ممکن دکھائی دے ہی نہیں رہی تھی کہ دوبارہ اتنی بڑی سلطنت کا انتظام کیا جائے اور پھر اتنی بڑی ملک پر کے ساتھ لڑائی کی جائے اور ان کو شکست دی جائے. لیکن قرآن نے اعلان فرما دیا بھائی، اللہ تعالی کی طرف سے آیات نازل ہوئیں اور بتلا دیا مسلمانوں کو. چنانچہ اب مشرکین مکہ اس طرح کی باتیں کرنے لگے. عبی بن خلف جو تھا یہ بڑا سردار تھا مکے میں، اس نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اسی طرح بات کی اور تانہ وغیرہ دیا. حضرت ابوبکر، یہ آیتیں نازل ہو چکی تھیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ ان قریب روم والے پھر کیا ہوں گے، غالب آ جائیں گے، ہمارے اللہ نے ہمیں بتلا دیا ہے. اور شرط ٹھہرا لی اس کے ساتھ، کیا وہ شرط لگا لیتے ہیں، اگر 3 سال کے اندر روم والے پھر غالب آ گئے تو تم مجھے 10 اونٹنیاں دو گے، 10 اونٹ دو گے، اور اگر روم والے غالب نہ آئے 3 سال میں تو میں تمہیں 10 اونٹ دوں گا بھائی. تو 10 اونٹوں کی شرط لگ گئی بھائی. اس زمانے میں یاد رکھیے، میں نے بتایا اسلام جو ہے تدریجن اس کے احکام نازل ہوتے رہے ہیں 23 سال کے عرصے کے اندر، اور یہ ابھی ابتدائے اسلام کا زمانہ تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو صرف 5 سال ہوئے تھے، تو ابھی شرط لگانا حرام نہیں ہوا تھا بھائی. تو یہ شرط لگا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی آئے اور بتلایا کہ اس طرح میری عبی بن خلف جو ہے اس کے ساتھ شرط لگی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی 3 سال کی شرط تم نے کیسے لگا لی؟ اللہ تعالیٰ نے بضع کا لفظ فرمایا ہے قرآن میں، اور بضع کا اطلاق 3 سے 9 تک ہوتا ہے، تو جاؤ تم اور سال بھی بڑھا دو اور اونٹ بھی بڑھا دو بھائی. چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور پھر 9 سال کی مدت طے کی کہ 9 سال میں روم والے کیا ہوں گے، پھر غالب آئیں گے، اور اونٹنیاں 10 سے بڑھا کر 100 کر دیں بھائی. چنانچہ کہ 100 اونٹنیوں کی اونٹوں کی شرط لگ گئی بھائی. اور پھر چنانچہ 9 سال، ٹھیک 9ویں سال بھائی، بعضوں نے 7 سال لکھا ہے 7 سال کے بعد، اور تو بعضوں نے 9 سال، ٹھیک 9 سال کے بعد عین جس دن اللہ تعالی نے مسلمانوں کو بدر کی فتح نصیب فرمائی، عین اسی دن مسلمانوں، اسی دن جو ہے روم والوں نے فارس والوں کو شکست دے دی بھائی. تو یہ قرآن کا ایک معجزہ کہ وہ خبر جو پہلے دے دی گئی تھی، ابھی عین ہی اسی کے مطابق روم والوں نے، جس کی بظاہر دنیاوی اعتبار سے کوئی صورت دکھائی ہی نہیں دیتی تھی کسی بھی درجے کے اندر، کسی عام شخص سے کوئی لڑائی نہیں لڑنا، سپر پاور کے ساتھ ٹکر لینا اور پھر اس کو شکست دینا، تو اور 9 سال بڑی محدود مدت ہے جس میں اتنی طاقت یکجا نہیں کی جا سکتی. تو اللہ نے پھر ان کو، روم والوں کو کیا کیا، غالب. تو جس دن مسلمانوں کو بدر کے دن فتح ہوئی، اسی دن ان کو یہ اطلاع بھی ملی کہ روم والوں نے فارس والوں کو شکست دے دی ہے، تو ان کو دوہری خوشی ہوئی بھائی. اسی کا ذکر اللہ فرما رہے ہیں بھائی. بھائی ادنا کہ میں نے 2 معنی آپ کو بتلائے، ایک سب سے قریبی زمین بھائی، قریبی زمین جو عرب کے قریب تھی، جہاں پر ان لوگوں کو شکست ہوئی وہ عرب کے قریب تھی، اور ادنا کا دوسرا معنی بس سب سے پست زمین کے اندر، سب سے گہری زمین کے اندر ان کو
سب سے گہری زمین بھائی. تو یہاں پر یاد رکھیے بھائی ادنا یہ اس میں تفضیل ہے بھائی, اس میں تفضیل, اور اس کا مادہ یا تو دال نون واو ہے, دنوون سے ہے بھائی. دنا یا دنو کے معنی ہوتے ہیں قریب ہونے کے, یا اس کا مادہ دال نون یا ہے بھائی دنی, اور دنی کے معنی ہوتے ہیں پست ہونے کے, نیچا ہونے کے دنی. اور اسی سے دنیا بھی ہے مولانا, دنیا تو دنیا بھی یا تو دنوون سے ہے یا دنیون سے, اور دنوون سے ہو تو معنی کیا تھا دنو کا قریب ہونا, تو دنیا کو بھی دنیا اس لیے کہتے ہیں کہ یہ آخرت کے مقابلے میں قریب ہے بھائی, سامنے ہے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی, اور آخرت دور ہے بھائی. اور یا دنیا اگر دنی سے ہو تو دنیا کو دنیا اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ بھی بڑی پست ہے اور حقیر چیز ہے, گھٹیا چیز ہے, اصل کیا ہے آخرت ہے بھائی, اصل آخرت کی زندگی ہے بھائی, تو اسی سے دنیا کا لفظ ہے بھائی. تو یہاں پر بھی یہ ادنا اس میں تفضیل آیا بھائی, اور اس کا معنی کیا کیا مفسرین نے قریب کی زمین میں قریبی, تو قریبی زمین جب اس کا مادہ کیا ہو دال نون واو دونوں ون سے ہو, اور دوسرا معنی میں نے کیا بیان کیا دوسرا مادہ اس کا ہے دنیون سے دال نون اور یا پست ہونے کے, تو ادنا کے کیا معنی ہوں گے سب سے پست بھائی, ادن الارضی سب سے پست زمین کے اندر بھائی. تو یہ قرآن کا اعجاز ہے کہ ایک بات جس کی طرف اس نے جس کی طرف قرآن نے 1400 سال قبل اشارہ کر دیا واضح لفظوں کے اندر, آج 1400 سال بعد سائنس وغیرہ اس قابل ہوئی کہ وہ اس حقیقت کو دریافت کریں جس کی طرف قرآن نے 1400 سال پہلے ہی اشارہ کر دیا تھا بھائی, سمجھ میں آیا. سائنس میں نے بتایا سائنسدانوں نے تحقیقات کی اور دیکھا کہ یہ جو بحر میت کے کنارے اور اس کے ساتھ کا علاقہ ہے یہ دنیا کا سب سے گہرا علاقہ ہے بھائی, سب سے پست ہے, سب سے, اور گہرائی کا اندازہ کس کے لیے کیا جاتا ہے سطح سمندر کے ساتھ بھائی, کہ سطح سمندر کے برابر ہے یا اس سے کتنا اونچا ہے, تو اتنا پست علاقہ پوری دنیا کے اندر اور کوئی نہیں, اور اس کی طرف قرآن نے واضح لفظوں میں اشارہ کر دیا فی ادن الارض سب سے پست زمین میں, سب سے پست زمین میں, سب سے گہری زمین میں. تو اس آیت کے اندر قرآن نے عظیم الشان پیشن گوئی کی کہ یہی روم والے جو اس وقت تقریباً بالکل ختم ہو چکے ہیں صرف چند سالوں کے اندر دوبارہ فارس جیسی سپر پاور کو شکست دے دیں گے, چنانچہ قرآن کی یہ پیشن گوئی حرف بہ حرف پوری ہوئی, اور پھر صرف 7 سال بعد پر کہتے ہیں اور بعض کہتے ہیں کہ 9 سال بھائی, 9ویں سال روم والوں نے فارس والوں کو شکست دی اور اپنے کھوئے ہوئے علاقے کو دوبارہ ان سے حاصل کر لیا بھائی. چنانچہ جب قرآن کی یہ پیشن گوئی پوری ہو گئی لوگوں نے دیکھ لیا کہ قرآن نے آج سے کئی سال پہلے جو بات بتلائی تھی آج وہ حرف بہ حرف پوری ہو گئی ہے, تو اس موقع پر بہت سے لوگ مسلمان ہو گئے یہ دیکھ کر بھائی. اور نیز اس آیت کے اندر آپ کو جیسے کہ میں نے بتلایا فی ادن الارض اس کا معنی مفسرین جو ہیں سب سے قریبی زمین کے کرتے رہے ہیں, لیکن آج سائنسی تحقیقات کے ذریعے یہ پتہ چلا کہ وہ جہاں پر روم والوں کو سب سے بڑی شکست ہوئی تھی وہ سب سے پست ترین جگہ ہے دنیا کی, سب سے گہری جگہ ہے, اور یہ اب جب سائنسی آلات نے ترقی کی تو آج معلوم ہوا. تو وہ بات جو قرآن نے 1400 سال پہلے کہی تھی آج سائنس کے ذریعے اس بات کا علم ہوا بھائی. لا تنقضی عجائبہ قرآن کے عجائبات کبھی ختم نہیں ہوں گے, جو جو وقت گزرتا جاتا ہے اس کا نئے سے نیا اعجاز سامنے آتا ہے بھائی, نئے سے نیا.
غلبت الروم مغلوب ہوئے روم والے فی ادن الارض بہت ہی قریبی زمین میں وہم من بعد غلبہم سیغلبون اور وہ اپنے مغلوب ہونے کے بعد سیغلبون عن قریب غالب ہوں گے فی بضع سنین چند سالوں کے اندر للہ الامر من قبل ومن بعد اللہ ہی کے لیے ہے ہر کام یعنی اللہ ہی کے ہاتھ میں اللہ ہی کے قبضے میں ہے ہر معاملہ من قبل اس سے پہلے بھی ومن بعد اور اس کے بعد بھی ویومئذ یفرح المؤمنون اور اس دن مومن خوش ہوں گے وہ دیکھو ایک اور بات آ گئی ویومئذ یفرح المؤمنون اور اس دن مومن خوش ہوں گے فتح بدر کی وجہ سے بھائی سمجھ میں آیا بھائی اس دن مومن خوش ہوں گے بنصر اللہ اللہ کی مدد کے ساتھ اس میں اللہ کی مدد آئی تھی بھائی غزوہ بدر کے اندر بھائی تو کتنا واضح اعلان کیا جا رہا ویومئذ بدر کی تو ویومئذ یفرح المؤمنون اور اس دن خوش ہوں گے مومن اللہ کی مدد سے ینصر من یشاء اللہ مدد فرماتے ہیں جس کی چاہتے ہیں وہو العزیز الرحیم اور وہ زبردست اور بہت نہایت مہربان ہیں نہایت رحم کرنے والے ہیں یہ ادنی الارض کا کیا معنی کیا میں نے بھائی بہت قریب کی زمین بہت قریب کی زمین یعنی یہ عرب کے قریب زمین تھی قریب تھی وہ جگہ اس کے ساتھ ہی تھی جہاں پر روم والوں کو شکست ہوئی اور فارس والوں کو فتح ہوئی بھائی یہ تو ایک تفسیر مولانا آج کل ایک اور نقطہ جو جدید بھائی جتنی سائنس ترقی کر رہی ہے اسی قدر قرآن کا اعجاز اور قرآن کا معجزہ ہونا ظاہر ہو رہا ہے اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بھائی نئی نئی چیزیں ایسی معلوم ہوتی ہیں جو غور کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ قرآن میں اس کو اللہ نے بہت پہلے ذکر کر دیا تھا چنانچہ علماء آج کل بھائی سائنس کا دور ہے کمپیوٹر وغیرہ کی خوب ترقی ہو چکی ہے خلائی سیارچے بھیجے جاتے ہیں پوری زمین کے نقشے بن چکے ہیں سارا کچھ ہو چکا تو اب بعض علماء نے تحقیق کی اور بتلایا کہ بھئی ادن الارض کا ترجمہ سب سے پست زمین سب سے گہری زمین کیا ترجمہ ہے سب سے گہری زمین میں بھئی چنانچہ خلائی سیارچوں وغیرہ سے حاصل ہونے والی تصاویر اور اس کے لیے میں نے بتایا پوری دنیا کے نقشے بن چکے ہیں تفصیلات سامنے آ چکی ہیں اور یہ بھی چند سالوں کی بات ہے اس سے پہلے اتنی زمین کے بارے میں تفصیلات کا علم کسی کو نہیں تھا بھائی کسی کو اتنا علم نہیں تھا اب جو نقشے وغیرہ بنے ساری تفصیلات سامنے آئیں تو دیکھا گیا کہ وہ جگہ جہاں پر روم والوں اور فارس والوں کی آخری عظیم لڑائی ہوئی تھی بھائی جس میں روم والوں کو شکست ہوئی تھی بھائی وہ اس جگہ پر ہوئی ہے جو بحر میت جو ہے اس کے ساتھ ہے بھائی بحر میت اور یہ زمین کا سب سے پست حصہ ہے بھائی سب سے گہرا حصہ ہے بھائی سب سے گہرا حصہ جیسے آپ بھائی دیکھتے ہیں سنتے ہیں پہاڑی علاقوں میں جائیں تو وہاں پر لکھا ہوتا ہے کہ یہ مقام اتنے فٹ اونچا ہے یہ مقام اتنے فٹ اونچا ہے بھائی جتنی اونچائی بڑھتی ہے اسی قدر اس میں ٹھنڈ بھی بڑھتی چلی جاتی ہے تو یہ جو اونچائی ماپی جاتی ہے یہ سطح سمندر سے ماپی جاتی ہے سمندر کی جو سطح ہے تو یہ خشکی کے اندر تو ساحل تو بالکل سمندر کے برابر ہوا آگے جوں جوں خشکی کی طرف جائیں بھائی بلندی بڑھتی چلی جاتی ہے سمجھ میں آیا بلندی بڑھتی چلی جاتی ہے اور پھر خصوصاً یہ جو پہاڑی علاقے ہیں ان کی بلندی تو ہزاروں فٹ بلند ہوتے ہیں یہ سطح سمندر سے بھائی سمجھ میں آیا بھائی تو جو جو خشکی کے اندر آتے جائیں بلندی بڑھتی چلی اگرچہ آپ کو محسوس بھی نہ ہو لیکن بلندی سطح سمندر سے بڑھتی جاتی ہے اور اس کا پتہ پھر وہ مختلف آلات وغیرہ کے ذریعے لگاتے ہیں سائنسدان بھائی
جس کا پہلے علم نہیں تھا، پہلے یہ آلات نہیں تھے. جی تو یہ لاہور بھی اونچا ہوگا، سمندر سے کافی زیادہ اونچا ہوگا، لیکن پھر پہاڑی علاقے وہ ہزاروں فٹ کی بھی بلندی آ جاتی ہے، اور پھر وہاں ٹھنڈ بھی جتنی بلندی بڑھ جائے ٹھنڈ بھی اتنی زیادہ ہوتی ہے. چنانچہ آپ یہ مری وغیرہ اور نتھیا گلی وغیرہ کی طرف جائیں تو وہاں لکھا ہوتا ہے انہوں نے کہ یہ سطح سمندر سے اتنے ہزار فٹ اونچی ہے یہ جگہ بھائی، اور یہ اتنی اونچی جگہ ہے. تو یہاں بھی جب اب حساب لگایا گیا دیکھا گیا تو بھائی زمین تو عموماً اونچی ہوتی ہے سطح سمندر سے، لیکن وہ جو علاقہ ہے بحر میت کا جس کے کنارے پر یہ لڑائی ہوئی تھی وہ سطح سمندر سے 400 میٹر نیچے ہے بھائی، 400 میٹر بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ 400 میٹر تو یہ سطح سمندر سے نیچے ہے بھائی. اور اس کا پتہ آج کل کے سائنسی آلات کے ذریعے ہوا، پوری دنیا کے اندر اس سے گہری سطح ارض نہیں ہے، زمین کی کوئی سطح اس سے گہری نہیں ہے. ہاں زمین میں غار بنا لیں اور نیچے کی طرف، بھائی وہ سطح زمین تو نہ ہوئی نا، وہ تو غار سمجھ میں آیا، تو وہ مراد نہیں ہے. سطح زمین خود پورا علاقہ ہی نیچے گہرائی کے اندر واقع ہو تو یہ سب سے گہرا علاقہ ہے. تو اس سے قرآن کے ایک اور مستقبل کی جو قرآن کا اعجاز کا پتہ چلا کہ اس زمانے میں تو کوئی صورت ہی نہیں تھی کسی کو پتہ چلتا کون سی زمین گہری ہے کون سی اونچی ہے، لیکن قرآن نے 1400 سال پہلے ہی بتلا دیا فی ادنا الارض. ادنا اس میں تفضیل ہے بھائی، اس میں تفضیل ہے، اور تو سب سے پست زمین کے اندر بھائی. تو یہ جدید تحقیق ہے مولانا، لیکن یاد رکھیے ہمیشہ ایک بات بھائی، بعض چیزیں قطعی پتہ لگ جاتی ہیں تحقیق سے، بعض صرف نظریات ہوتے ہیں خیال کہ یہ شاید اس طرح ہوگا اس طرح. تو بہرحال جدید تحقیق سے قرآن کے اعجاز کا پتہ تو چلتا ہے، لیکن اس کو عین معیار یہ نہیں بنانا چاہیے کہ بالکل یہ بات اسی طرح ہے، قرآن یہی بتلا رہا ہے. یہاں یہ معنی ایک سمجھ میں آیا، کیونکہ اگر آپ یہ کہتے ہیں بھائی قرآن یہ بتلا رہا ہے تو پھر تو خدا نخواستہ اگر کبھی وہ تحقیق غلط ثابت ہو جائے تو کیا معنی پھر لیں گے، قرآن غلط ثابت ہو گیا؟ نہیں بھائی، آپ معلوم ہوا آپ نے جو ترجمہ مفہوم سمجھا تھا وہ معنی صحیح نہیں بھائی. لیکن بہرحال یہ تو تقریباً قطعی صورت جیسی ہی بن گئی ہے، کیونکہ اب سائنسی آلات کی جو باقاعدہ علم ہو چکا ہے، تو گویا قرآن کی ایک اور بات جو اس نے 1400 سال پہلے بتلائی تھی اس کو آج سائنس نے بالآخر تسلیم کر لیا بھائی، سب سے پست زمین. تو بہرحال ترجمہ آپ وہی رکھیں، لیکن یہ نقطہ بھی ذہن میں رکھیں بھائی. تو الف لام میم، غلبت الروم فی ادنی الارض، مغلوب ہوئے روم والے بہت قریبی زمین کے اندر. اور اگر یہ تفسیر مانا ہو تو پھر سب سے پست زمین کے اندر، سب سے گہری زمین کے اندر. وہم من بعد غلبہم سیغلبون، اور وہ اپنے مغلوب ہونے کے بعد ان قریب غالب ہوں گے. پھر بے سنین، چند سالوں کے اندر. للہ الامر من قبل و من بعد، واللہ ہی کے لیے حکم ہے اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی. حضرت چنانچہ جب شکست ہو گئی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر ان کے وہ تو پھر ان کے وارثوں سے، عبید بن خلف جو ہے اس کے وارثوں سے، پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے وہ 100 اونٹ وصول کیے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حکم دیا کہ ان کو صدقہ کر دو، غریب مسلمانوں وغیرہ میں تقسیم کر دو بھائی. وَيَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ، اور اس روز خوش ہوں گے مومنین. کس وجہ سے خوش ہوں گے؟ غزوہ بدر کی فتح کی وجہ سے، تو یہ بھی خوشی ان کو مل جائے گی. تو اس روز خوش ہوں گے مومن بنصر اللہ، اللہ کی مدد سے. ینصر من یشاء، اللہ مدد فرماتے ہیں جس کی چاہتے ہیں. وہو العزیز الرحیم، اور وہ زبردست ہیں اور نہایت رحم کرنے والے ہیں. وعد اللہ،
یہ اللہ کا وعدہ ہے. یہ مفعول مطلق ہے مولانا, مفعول مطلق. مفعول مطلق کسے کہتے ہیں؟ وہ مصدر جو ماقبل فعل کے معنی میں ہو. تو ماقبل اگرچہ وعدہ کا لفظ صراحتن تو نہیں آیا لیکن مفہوم ہو رہا ہے, اللہ کیا فرما رہے ہیں, سیغلبون, عن قریب کیا ہوں گے یہ لوگ غالب, اور اسی طرح اس روز مومن خوش ہوں گے. تو یہ معلوم ہوا کہ گویا کہ اللہ کی طرف سے وعدہ آ چکا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو گویا کہ یوں کہا گیا وعد اللہ وعدن. کیا کہا گیا؟ وعد اللہ وعدن, اللہ نے وعدہ فرما لیا ہے. تو وعد اللہ ہی اللہ کا وعدہ ہے. لا یخلف اللہ وعدہ, اللہ خلاف نہیں فرماتے اپنے وعدے کے. ولکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ وہ نہیں جانتے. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا, وہ جانتے ہیں ظاہر کو ہی دنیاوی زندگی میں سے. دنیاوی زندگی کے صرف ظاہر کو لوگ اکثر لوگ جانتے ہیں کہ دنیا کے اندر بھائی زیادہ سے زیادہ انسان مال و دولت اکٹھی کرے اور یہاں پر کھائے پیے اور لذتیں حاصل کرے, صرف اتنا ہی جانتے ہیں. وہ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ دنیاوی زندگی انسان کو ویسی نہیں دی گئی, اس دنیاوی زندگی کی تہ میں ایک اور زندگی موجود ہے اور انسان کو پھر جہاں جا کر اپنے تمام اعمال کا جواب دہ ہونا پڑے گا. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو صرف یہ دنیاوی زندگی, اس کی زیب و زینت کو, اس کے کھانے پینے اور اس کی لذتوں ہی کو جانتے ہیں, اخروی زندگی سے یہ بالکل غافل ہیں. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا, وہ لوگ جانتے ہیں ظاہر کو دنیاوی زندگی میں سے. وہم عن الآخرت ہم غافلون, اور وہ آخرت سے غافل ہیں. یہ ہم جو دوبارہ آیا یہ اسی ہم اول کی تاکید ہے. بھائی آپ نے پڑھا ہے کبھی کبھار کیا کرتے ہیں عربی میں, پہلے لفظ کی تاکید لائی جاتی ہے. مثلا میں نے کہا جاءنی زیدن زیدن, یہ زید ثانی کیا ہے؟ پہلے کی تاکید ہے بھائی, تاکید ہے. سمجھ میں آیا؟ اگر میں اکیلا مثلا میں کہتا جاءنی زیدن, میرے پاس کون آیا؟ زید آیا. یا اس سے بہتر مثال جاءنی امیر المومنین, میرے پاس حضرت امیر المومنین تشریف لائے. آپ کے ذہن میں خیال آئے گا کہ شاید امیر المومنین نہیں آئے ہوں گے لیکن اپنے کسی سیکرٹری کو بھیج دیا, اور امیر المومنین کا سیکرٹری آنا بھی بہت بڑی بات ہے. تو جب وہ آ گیا گویا کہ امیر المومنین خود ہی آ گئے, یوں سمجھا. تو اس لیے مخاطب نے کیا کہا ہے جانی, تو مخاطب وہ متکلم نے کیا کہا جانی امیر المومنین. تو دیکھو جانی امیر المومنین کہنے سے آپ کے ذہن میں شبہ آ سکتا ہے کہ امیر المومنین خود نہیں آئے بلکہ اپنے کسی خاص آدمی کو بھیجا ہے. میں اس کے ساتھ ایک اور امیر المومنین ملاد کر کہتا ہوں جانی امیر المومنین امیر المومنین. تو دیکھو اس امیر المومنین ثانی جو ہے یہ اول کی تاکید ہے, اور یہ کیا فائدہ دیتا ہے؟ یہ مجاز کا احتمال ختم کر دیتا ہے. یعنی یہ جو میں نے آنے کی نسبت امیر المومنین کی طرف کی, اس سے مجاز نہ سمجھنا کہ وہ خود نہیں آئے, ان کا کوئی آدمی آیا ہے, بلکہ وہ خود ہی آئے ہیں. اگلے امیر المومنین نے اسی امیر المومنین کو کیا کر دیا؟ پکا کر دیا کہ وہ ہی آئے ہیں. یہ آنے کی نسبت امیر المومنین کی طرف مجازن نہیں ہے بلکہ حقیقتن ہے, آنا انہی کے لیے ہے, کسی اور کے لیے نہیں ہے بھائی. تو یہاں پر بھی ہم ثانی جو لایا گیا یہ پہلے کی تاکید ہے, اور اس نے فائدہ ایک تو مجاز کے احتمال کو ختم کر دیا, اور شمول کا فائدہ دیا کہ یہ جو اکثر لوگ جو ہیں یہ جو کیا ہیں آخرت سے غافل ہیں بھائی. اولم یتفکروا, کیا انہوں نے غور و فکر نہیں کیا, فی انفسہم اپنے جی میں, اپنے نفسوں میں یعنی اپنے دلوں میں, کیا انہوں نے دل میں یہ سوچا نہیں, کیا دل میں انہوں نے یہ غور و فکر نہیں کیا؟ ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ اچھا بھائی,
اولم یتفکروا فی انفسہم، کیا انہوں نے غور و فکر نہیں کیا اپنے دلوں میں کہ یہ بات کہ ما خلق اللہ السماوات والارض، کہ اللہ تعالی نے پیدا نہیں فرمایا آسمانوں کو اور زمین کو، وما بینہما، اور وہ جو ان دونوں کے درمیان ہے، الا بالحق، مگر حق کے ساتھ یعنی حکمت کے ساتھ۔ کیا ان لوگوں نے اپنے دلوں میں یہ نہیں سوچا کہ اللہ تعالی نے آسمانوں اور زمین کو حکمت ہی کے ساتھ پیدا فرمایا ہے؟ بھائی اللہ تعالی نے حکمت ہی کے ساتھ، واجل مسمن، اور ایک وقت مقررہ تک، بھائی یعنی قیامت تک کے لیے، اور ایک وقت مقررہ، الا بالحق واجل مسمن، مگر حکمت کے ساتھ اور ایک مقررہ وقت تک، مقررہ وقت کے لیے۔ وان كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون، اور بے شک بہت سے لوگوں میں سے وہ اپنے پروردگار کی ملاقات کا البتہ انکار کرنے والے ہیں۔ اولم یسیروا فی الارض، کیا وہ لوگ چلے پھرے نہیں زمین میں؟ سیر کا معنی چلنا، گھومنا، چکر لگانا۔ اولم یسیروا فی الارض، کیا وہ لوگ چلے پھرے نہیں زمین میں؟ فینظروا، پس وہ دیکھتے، کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، کیسا تھا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے ہیں ہوئے، جو ان سے پہلے قومیں گزری ہیں ان کا، کیا یہ لوگ زمین میں چلے پھرے نہیں دیکھتے ان لوگوں کا کیا انجام ہوا جو ان سے پہلے گزرے ہیں، کس طرح انہوں نے ہماری نافرمانیاں کی اور پھر کس طرح ہم نے ان کو تباہ و برباد کر دیا، اور ان کھنڈرات کو اور نشانات کو یہ لوگ آج بھی دیکھ سکتے ہیں۔ کانو اشد منہم قوتا، وہ لوگ جو تھے وہ زیادہ شدید تھے ان کے مقابلے میں، قوتن باعتبار قوت کے، کانو اشد منہم، وہ لوگ زیادہ شدید تھے ان لوگوں سے، قوتن باعتبار قوت کے، یعنی وہ لوگ ان سے زیادہ قوت والے تھے۔ واثار الارض، اور انہوں نے زمین کو الٹ دیا، اثار الارض، انہوں نے زمین کو الٹ دیا۔ بھئی اثار کے اصل معنی ہوتے ہیں زمین کو الٹنے کے، اور اسی سے اثار یسیرو کے معنی زمین میں ہل چلانے کے بھی آتے ہیں، تو ہل چلا کر بھی کیا کیا جاتا ہے، زمین کو پھاڑ دیا جاتا ہے، الٹ دیا جاتا ہے، بھئی اندر والا حصہ ظاہر ہو جاتا ہے۔ تو جی، تو اثار الارض، تو جی تو ترجمہ کیا کر لیں، وَأَثَارُ الْأَرْضَ، زمین کو انہوں نے جوتا، یا زمین کو انہوں نے کھیتی باڑی کے لیے تیار کیا۔ تو وہ ان سے زیادہ شدید تھے باعتبار قوت کے، وَأَثَارُ الْأَرْضَ، اور انہوں نے زمین کو پھاڑا، یا انہوں نے زمین کو جوتا، وعمروها، اور انہوں نے زمین کو آباد کیا، اکثر، اس سے زیادہ، مما عمروها، جو انہوں نے آباد کیا ہے، ان لوگوں نے زمین کو اس سے زیادہ آباد کیا جتنا ان لوگوں نے آباد کیا ہے۔ تو انہوں نے زمین کو الٹ دیا بھائی، یعنی اس کے اندر بھائی اس کو فصلوں، کھیتی باڑی فصلوں کے لیے تیار کیا، اس میں فصلیں اگائیں، اس کے اندر انہوں نے باغات لگائے، اس کو کھود کر اس کے اندر سے انہوں نے چشمے نکالے، اور اس کے اندر کھود کر کانیں بنائیں جن سے مختلف قسم کی معدنیات اور جواہرات وغیرہ وہ حاصل کرتے تھے۔ تو وہ لوگ ان سے زیادہ قوت والے تھے، اتنی قوت والے تھے جیسے قوم عاد و ثمود وغیرہ، کہ حتیٰ کہ کہتے ہیں ان کے اندر ایسے لوگ بھی ہوتے تھے کہ وہ کھجور کا درخت وغیرہ لگا ہے تو اس کو پکڑ کر جڑ سے نکال دیا کرتے تھے، بھائی اتنے طاقتور لوگ تھے۔ تو ان کو اللہ نے بڑی قوت دی تھی، انہوں نے زمین کو زیادہ کھیتی باڑی کے لیے تیار کی، اس سے زیادہ آباد کیا جتنا ان لوگوں نے آباد کیا ہے۔ یہ اہل مکہ، یہ مشرکین مکہ، ان کے سامنے کیا چیز ہیں، ان کی عمریں بھی بہت لمبی لمبی ہوتی تھیں، ان کی عمریں بھی تھوڑی سی ہیں۔ انہوں نے زمین کو بہت زیادہ کھیتی باڑی اور باغات وغیرہ کے لیے تیار کیا،
جبکہ ان کے ہاں تو یہ تو مکہ میں ہیں جہاں پر کھیتی باڑی ہوتی نہیں ہے بھائی، وادی غیر ذی زرع ہے جہاں پر کھیتی باڑی ہوتی نہیں ہے، اور تو انہوں نے زمین کو کہاں اتنا آباد کیا، بلکہ یہ تو لوگ خود مکہ کے اندر جو ہے ارد گرد زمین کو چھوڑ کر مکہ میں آئے، کیونکہ مکہ کو اللہ نے امن والی جگہ بنایا ہے، ارد گرد ان کو خوف ہے کہ کوئی ہمیں قتل نہ کر دے یا کوئی ہمیں لوٹ نہ لے، تو یہ ان کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتے، اور ان لوگوں کو جب ہم نے ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے تباہ و برباد کیا تو یہ ان کے مقابلے میں کیا حیثیت رکھتے ہیں؟ تو کہتے ہیں کانو اشد منہم قوتا واثار الارض، اور وہ لوگ زیادہ شدید تھے ان سے باعتبار قوت کے، واثار الارض اور انہوں نے زمین کو جوتا، وعمروها اور زمین کو آباد کیا، اکثر مما عمروها اس سے زیادہ جو انہوں نے آباد کیا زمین کو، وجاءتهم رسلهم بالبينات اور آئے ان کے پاس ان کے رسول بالبينات واضح نشانیاں لے کر، اے بالآیات البینات اور آئے ان کے پاس ان کے رسول واضح نشانیاں لے کر، فما کان اللہ لیظلمہم پس نہیں تھے اللہ کے ظلم کرتے ان پر، ولیکن کانوا انفسہم یظلمون لیکن وہ خود تھے اپنے نفسوں پر ظلم کرنے والے، ثم کان عاقبۃ الذین اساءوا السوء پھر تھا انجام ان لوگوں کا، پھر ہوا انجام ان لوگوں کا، الذین اساؤ جنہوں نے برائی کی، اسوء برا انجام بھائی، برا اسوء یہ اس میں تفضیل بھائی، اسوء کی مؤنث ہے بھائی، جیسے اضربو اس میں تفضیل کی مؤنث کیا آئے گی، ضربا، اضربو کی ضربا، احسنو کی حسنا، اسی طرح اسوء اس میں تفضیل جو ہے اس کی مؤنث کیا آئی، سوء بھائی، تو بہت بہت برا انجام، تو وہ لوگ، ثم کان عاقبۃ الذین اساؤ پھر انجام جو تھا ان لوگوں کا جنہوں نے برائی کی تھی، اسوء سب سے برا انجام ہوا ان کا، سب سے برا انجام ہوا بھائی، تو دیکھیے اسوء یہ کانا کا اسم مؤخر ہے، اور عاقبت جو آیا لفظ یہ کانا کی خبر مقدم ہے، اور آپ نے پڑھا ہے کانا کا اسم مرفوع ہوتا ہے اور خبر منصوب بھائی، تو کوئی آپ سے یہ نہ پوچھے ثم کانا عاقبتا یہ منصوب کیوں ہے، تو آپ کیا جواب کہیں دیں گے، یہ کانا کی خبر مقدم ہے اور اسوء کیا ہے، کانا کا اس میں مؤخر ہے، تو وہ مرفوع ہے بھائی، مرفوع، ثم کان عاقبۃ الذین اصابوا پھر انجام ہوا ان لوگوں کا جنہوں نے برائی کی تھی، اسوء بہت برا، ان کذبوا ای بی ان کذبوا یہاں با محذوف بھائی، با سببیہ، اس وجہ سے اس سبب سے کہ انکذبوا بآیات اللہ کہ انہوں نے جھٹلایا اللہ کی نشانیوں کو، وکانوا بها یستہزئون اور وہ تھے ان نشانی اور وہ ان نشانیوں کا مذاق اڑاتے تھے، استہزاء کرتے تھے، مذاق اڑاتے تھے، تو ان لوگوں جنہوں نے برائی کی تھی ان کا بہت برا انجام ہوا اس وجہ سے کہ انہوں نے جھٹلایا اللہ کی نشانیوں کو اور وہ ان کا مذاق اڑاتے تھے۔ ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی اچھی طرح؟ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقۃ الکلام، کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو بھائی، کدھر، ما خلق اللہ، کیا انہوں نے غور و فکر نہیں کیا اپنے دلوں میں، اپنے دلوں میں یہ بات سوچی نہیں کہ ما خلق اللہ السماوات والارض، کہ نہیں پیدا کیا اللہ تعالی، یہ ما نافیہ ہے،
نہیں پیدا کیا اللہ نے آسمانوں اور زمین کو، وما بینہما، جو ان دونوں کے درمیان ہے، زمین اور آسمان کے درمیان ہے، الا بالحق، کی مگر حکمت کے ساتھ، واجل مسمى، اور ایک وقت مقررہ تک کے لیے، اجل وقت، مسمى مقررہ. اور کوئی بات بھائی، سمجھ میں آ گیا سارا سبق بھائی؟ چلیے.